وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرۃ. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام، سورۃ طہٰ آیت نمبر 86. آج کے سبق کا ایک ہی موضوع ہے، اور وہ یہ ہے کہ کیا ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی وعدہ کیا ہوا ہے؟ اس کے ساتھ ہی سامعین اکرام، آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا آموختہ ہوگا. وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِّمَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى. اور بے شک میں بہت زیادہ بخشنے والا ہوں اس شخص کو جس نے توبہ کی اور ایمان لایا اور نیک عمل کیا، پھر ہدایت پر قائم رہا. وَمَا أَعْجَلَكَ عَن قَوْمِكَ يَا مُوسَى. اور اے موسیٰ، تم نے اپنی قوم سے پہلے طور پر آ جانے میں جلدی کیوں کی؟ قَالَ هُمْ أُولَاءِ عَلَىٰ أَثَرِي وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّ لِتَرْضَى. موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، وہ لوگ بھی میرے پیچھے آ رہے ہیں اور میں نے غلبہ شوق و محبت میں تیرے حضور پہنچنے میں جلدی کی ہے، اے میرے رب، تاکہ تو راضی ہو جائے. قال فَإِنَّا قَدْ فَتَنَّا قَوْمَكَ مِن بَعْدِكَ وَأَضَلَّهُمُ السَّامِرِينَ. ارشاد ہوا، بے شک ہم نے تمہارے آنے کے بعد تمہاری قوم کو فتنے میں مبتلا کر دیا ہے اور انہیں سامری نے گمراہ کر ڈالا ہے. سامعین کرام، سورہ طہٰ آیت نمبر 86. موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے. فرجع، پس واپس ہوئے موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام، الی قومی، اپنی قوم کی طرف، غضبان اسفہ، غصے میں اور افسوس کی حالت میں. قال یا قومی، انہوں نے کہا، اے میری قوم، الم یعدکم ربکم وعدا حسنا، کیا تمہارے رب نے تم سے اچھا وعدہ نہیں کیا تھا؟ افطال علیکم العہد، کیا تم پہ مدت دراز ہو گئی وعدے کی؟ ام اردتم، یا تم یہ چاہتے ہو، ان یحل علیکم غضب من ربکم، کہ تم پہ جائز ہو جائے غضب تمہارے رب کا. فاخلفتم موعدی، بس تم نے میرے وعدے سے، مجھ سے جو وعدہ کیا تھا اس کے خلاف کیا. سامعین اکرام، موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کے آگئے جزیرے نمیسی نامے، ان کو آزادی دلا دی اور بدترین حالات زندگی سے ان کو نجات دلا دی، اور ایک آزاد زندگی وہ یہاں بسر کرنے لگے. لیکن ایک بات نوٹ کر لیں سامعین اکرام، غلامی جو ہے وہ ذہنیت کو مسخ کر دیتی ہے. کیا غلامی ذہنوں کو مسخ کر دیتی ہے؟ اور اس کا اندازہ لگانا آپ کو کچھ زیادہ مشکل نہیں ہوگا. آج بھی ہمارے ذہن جو ہیں وہ
مسخ ہو چکے ہیں. اور خیر وہ تو فرعون کی غلامی تھی, اس کی تو بات مطلب یہ ہے کہ وہ غلامی ایک اور قسم کی تھی, لیکن ایک غلامی اور بھی ہے سامنے کرام. انسان جب اپنے نفس کی خواہشات کا بے دام غلام ہو جاتا ہے, آہستہ آہستہ ایسا ہوتا ہے کہ اس کی شخصیت جو ہے وہ روحانی جو تصویر ہے, جو ضمیر ہے, وہ مردہ ہو جاتا ہے. امید ہے میری یہ بات آپ کی سمجھ میں آ رہی ہوگی. میں دوبارہ عرض کرتا ہوں, وہی بات ہے, جب انسان اپنی خواہشات کا بے دام غلام ہو جاتا ہے تو اس کی جو ضمیر ہے وہ مردہ ہو جاتا ہے, یعنی آخر کار مردہ ہو جاتا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں آخر کار مردہ ہو جاتا ہے, لیکن بات یہ ہے کہ اس یعنی اس کی مثال آپ لے لیں, وہ قوم جو تھی غلام ہو گئی تھی, موسیٰ علیہ السلام کی قوم, لیکن ان کی جو غلامی تھی سامعین کرام وہ دوہری غلامی تھی. ایک تو وہ فرعون کے غلام تھے, فرعون اور مقامی لوگوں نے ان کو غلام بنا لیا تھا, اور غلام اسی وجہ سے بنایا تھا کہ ان کی اپنا جو ضمیر ہے وہ مردہ ہو گئے تھے, اور پھر یہ وہ کہتے ہیں نا, غلامی میں نہ کام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں. یہ شعر تو آپ نے سنا ہوگا نا بچپن میں, ہم بچپن سے ہم یہ سنتے چلے آ رہے ہیں. ظاہر ہے غلامی میں نہ کام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں, نہ شمشیر کام کرتی ہے. بہرحال تو وہ ان کی دوہری غلامی تھی, ایک تو یعنی قوم غلام ہو گئی تھی, اور غلام کس وجہ سے ہوئی تھی وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ جب انسان مومنانہ صفات چھوڑ دے اور نفس کا تابع ہو جائے تو پھر تو یہ ہے کہ باطل میں مقابلہ ہوتا ہے. باطل میں جو زیادہ طاقتور ہے وہ جیت جاتا ہے. جیسے کہ سامعین اکرام دور جانے کی ضرورت نہیں ہے, آج آپ اپنے مسلمان قوم کو دیکھ لیں, من حیث الامت جو ہے ہم ایک, ہماری جو ضمیر جو ہے وہ مردہ ہو چکے ہیں, ضمیر مردہ ہو چکے ہیں. تو اور اس کی وجہ یہ کیا ہے کہ یہ امت مسلمہ جو ہے اپنے نفس کی بے دام غلام ہو چکی ہے. اس بات کو کہنے میں نہ مجھے لمبی چوڑی دلیلوں کی ضرورت ہے اور نہ کوئی جھجھک کر بات کرنے کی ضرورت ہے. اس پہ آپ سوچیں اور ایک نتیجے تک پہنچیں. ہم اپنے خواہشات نفس کے بے دام اسیر ہو گئے ہیں, بے دام غلام ہو گئے ہیں. تو اب تو اب رہ گیا باطل. دیکھیں حق چلا گیا تو باطل رہ جاتا ہے, یا حق آ جاتا ہے تو باطل چلا جاتا ہے, اور حق نہ ہو تو پھر باطل ہوتا ہے. اب باطل کی باطل سے ٹکر ہے تو ہم, آپ کو معلوم ہے کہ ہندوستان سے ڈرتے ہیں, اپنے بھائیوں کی مدد نہیں کرتے, مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں. اور جو گمراہ قوم ہے وہ دنیا پر حکمرانی کر رہی ہے. ورلڈ آرڈر آج کل بظاہر کس کا چل رہا ہے؟ ظاہر ہے وہی جو ہے امریکہ بہادر, جو کہ ایک گمراہ قوم ہے. اور یہود جو ہیں اس سے یعنی یہودیوں سے بھی مرعوب ہیں, کیا یہودیوں سے بھی مرعوب ہیں, اور ان کے خلاف کوئی جنگ کرنے کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. اپنا جو آپ کا بیت المقدس ہے قبلہ اول, جو آپ سے اس نے چھینا تھا میرے خیال سے 67 میں, آج تک آپ کی یہ ہمت نہیں ہوئی کہ وہ آپ اس سے واپس لے لیں, اور وہاں اپنے منصوبے وہ بنائے جا رہے ہیں اور ہمارے مسلمانوں پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں. لیکن ہم تو ایک مردہ قوم ہے نا, ہمیں تو کوئی احساس نہیں ہے. وہ اقبال کا ایک شعر مجھے یاد آ رہا ہے کہ وائے ناکامی متاعِ کارواں جاتا رہا, کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا. تو تقریباً یہی صورتحال ہے سامعین کرام, احساس زیاں نہیں ہے. یہ موسیٰ علیہ السلام کا اب تذکرہ آ رہا ہے, میں تھوڑا سا اس پہ بات کروں گا. اول تو آپ دیکھیں ان کی یعنی جو
جو ضمیر جو ہے وہ مردہ ہو گئے تھے. جب انہوں نے فرعون سے نجات پائی تو ابھی پہنچے نہیں تھے اپنی منزل پہ, راستے میں ایک بت خانہ تھا, اس میں کچھ مشرق جو تھے بتوں کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے اور بتوں کو متھا ٹیک رہے تھے. تو قوم نے کہا یا موسیٰ اجعل لنا الہن کما لہم آلہا, اے موسیٰ دیکھو کتنا اچھا منظر ہے, ہمیں بھی ایسے معبود بنا دو. تو یہ اچھا, پھر یہاں آ کے آپ دیکھیں, یہاں آ کے موسیٰ علیہ السلام نے یعنی ان کو آزادی دلائی. اب یہ وہ قوم ہے سامعین کرام جس نے موسیٰ علیہ السلام کے جو ظاہری معجزے ہیں ان کو بھی دیکھا, سنا یا دیکھا جو بھی ہے, لیکن اور یعنی وہ دو معجزات الگ تھے اور یہ جو نو معجزات الگ دیے گئے وہ الگ تھے سامعین کرام, وہ بھی انہوں نے دیکھا. موسیٰ علیہ السلام دعا کرتے تو وہ بلا جو تھی وہ ٹل جاتی, یعنی موسیٰ علیہ السلام کی حقانیت ان پہ روزے روشن کی طرح آیا تھی. لیکن بات یہ ہے کہ وہ ضمیر جب مردہ ہو جاتا ہے نا سامعین کرام, بالکل میں آپ کو اتنے سمجھنا مشکل نہیں ہے, آج ہمارے ضمیر جو ہیں مردہ ہو چکے ہیں. آپ دیکھیں ہمارے الف سے لے کر یہ تک جو قوم ہے وہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہلکا سمجھتی ہے, نمبر ایک, یہ تو آپ جانتے ہیں نا سنت رسول جو بھی ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں صرف داڑھی شریف کی طرف اشارہ کر رہا ہوں, سنت رسول نماز پنجگانہ بھی ہے, سنت رسول جو ہے وہ یعنی فرائض کے علاوہ وہ حضور کا طریقہ بھی تو تھا اور تمام رمضان کے روزوں کی ادائیگی بھی ہے, اس میں حج بھی ہے, اس میں زکوٰۃ بھی ہے, وہ فریضہ ہے, اس سے ہم نے منہ موڑا ہے تقریباً من حیث القوم اور اس کو ضائع کر دیا ہے. یعنی نہ جو ارکان دین ہے اس کی روح جو ہے اس کی روح کو ہم نے ضائع کر دیا ہے, صرف ظاہر تھوڑا سا باقی ہے, باقی ضائع ہو چکا ہے. تو میں صرف یہ کہہ رہا تھا کہ ہماری اور ان کی مثال ایک ہی ہے تقریباً, ہم بھی یہاں دیکھیں بتوں کی پرستش کی خواہش موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی بھی تھی اور انہوں نے کی, سونے کا جب وہ سامری نے بچھڑا بنا دیا تو انہوں نے ان کے سامنے پڑ گئے, یقین کر لیا کہ یہی خدا ہے. ہم نے بھی یقین کیا ہوا ہے سونے اور چاندی کا جو ہم بچھڑا بنا کے اس کی عبادت کر رہے ہیں, یہ کوئی ہوتا نہیں ہے, آپ کو یعنی صرف تھوڑی سی شکل بدل گئی ہے, صرف یہ ہے کہ آپ وہ عبادت کو آپ کرپشن کا نام دے دیں یا اس کو رشوت ستانی کا نام دے دیں یا عام طور پہ مال حرام کھانے کی وہ جو ہے ایک عادت, اس کو آپ وہ بچھڑے کی عبادت قرار دے دیں, چیز ایک ہی ہے سامنے کرام. تو بہرحال یہ یعنی اب اس کا صورتحال یعنی اس صورتحال کا مداوع کیا ہے, مداوع یہی ہے کہ ذوق یقین پیدا ہونا چاہیے, انسان فکر کرے کائنات میں اپنے بارے میں کہ میں کون ہوں, میری کائنات میں کیا حیثیت ہے, میری ڈیوٹی کیا ہے, اور پھر اپنی ڈیوٹی کو پہچان کے وہ اپنی ڈیوٹی کو پورا کرنے کے لیے, یہ اس کا علاج ہے سامعین کرام کہ ہم بیدار ہو جائیں. نا امیدی کی بات نہیں ہے, ایک تو بات یہ نوٹ کر لیں, میں جتنی بھی باتیں کرتا ہوں نا اس میں نا امیدی کا پہلو نہیں ہوتا, صرف جگانے کا پہلو ہوتا ہے, جاگو اور جگاؤ, خود بھی جاگو اوروں کو بھی جگاؤ. بہرحال اس آیت کی طرف آتے ہیں, اپنی جو آج ہم نے پڑھی ہے وہ موسیٰ علیہ السلام جو تھے وہ گئے یعنی اللہ تعالیٰ سے ہدایت لینے تشریف لے گئے اور وہاں 30 دن کا وعدہ تھا, 10 دن اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اور بڑھا دیا اللہ تعالیٰ نے, اللہ تعالیٰ کی حکمتیں تو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے اور وہ صحیح بجا طور پہ اللہ تعالیٰ نے بڑھائے. بہرحال لیکن اب ادھر کیا ہوا,
موسیٰ علیہ السلام، ہارون علیہ السلام جو تھے وہ خلیفہ تھے، تو یعنی قوم کے قوم پہ اپنا امیر چھوڑ کے گئے تھے، لیکن ان کے سامنے تو نہ موسیٰ علیہ السلام کی کوئی اہمیت تھی اور نہ ہارون علیہ السلام کی. یہ تو آپ دیکھیں نا، یہ نہ سمجھیں کہ ہارون علیہ السلام کو انہوں نے یعنی موسیٰ علیہ السلام کو کچھ زیادہ سمجھتے تھے، نہیں، ان کی حیثیت یعنی ان کی اطاعت بھی نہیں کرتے تھے وہ لوگ. اور میں مثال کے طور پہ آپ کو کہوں کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کا حکم سنایا کہ ادخلوا الارض المقدسۃ التی کتب اللہ لکم، کہ اس ارض مقدسہ میں داخل ہو جاؤ جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے لکھ دی ہے، شام و فلسطین، تو انہوں نے کہا انہ فیہا قومن جبارین، اے موسیٰ اس میں تو بڑی جابر قوم ہے، وَإِنَّا لَن نَدْخُلَهَا مَا دَامُوا فِيهَا فَاذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا إِنَّهَا هُنَا قَاعِدُونَ، ہم تو نہیں جائیں گے، ہم تو جنگ نہیں کریں گے، آ تم اور تمہارا رب چلے جاؤ اور لڑو، فتح کرو اور ہم یہاں بیٹھے رہیں گے. جب وہ وہاں سے نکل جائیں گے، اور یہ انتہائی یعنی آپ دیکھیں کہ پیغمبر کی جو توہین ہے، اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتی ہے سامنے کرام، کہ صریح حکم کی خلاف ورزی. بہرحال تو یہ موسیٰ اور ہارون میں کوئی خاص فرق نہیں تھا. بہرحال تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انا قد فتنا قومك واضلهم السامری، سامری نے تو ان کو گمراہ کر دیا ہے. فرجع موسیٰ الی قومه غضبان آسفا، موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کی طرف واپس ہوئے غصے اور افسوس کی حالت میں. ظاہر ہے کہ غصہ اور افسوس نہیں ہوگا تو کیا ہوگا. قال یا قوم الم یعدکم ربکم وعدا حسنا، انہوں نے کہا ہے میری قوم کہ اللہ تعالیٰ نے تم سے وعدہ اچھا وعدہ نہیں کیا تھا. اچھا وعدہ کیا ہے سامعین کرام؟ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہر انسان سے یہ ایک اچھا وعدہ کیا ہوا ہے، جو کہ آپ دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ابتدائی بات چیت تھی یا تبلیغ تھی کہ تم مجھ سے ایک بات کی ضمانت دے دو، ایک بات پہ عمل کر لو، میں تمہیں دو باتوں کی بشارت دیتا ہوں، خوشخبری دیتا ہوں. دنیا میں تم کہہ دو لا الہ الا اللہ، نتیجے میں تم بادشاہ بن جاؤ گے، یہاں کے بادشاہ بن جاؤ گے، دیگر اقوام تمہارے تابع ہوں گی، اور جنت آخرت میں جنت تمہارا ٹھکانہ ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ، ازلی وعدہ ہے. کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی ولقد کتبنا فی الزبور من بعد الذکر ان الارض یرثها عبادی الصالحون، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے میں نے کتاب میں لکھ دیا ہے کہ زمین کے وارث میرے نیک بندے ہوں گے. تو ظاہر ہے کہ ایک قوم تو تھی یہ، اور اللہ تعالیٰ نے سامعین کرام یہ صرف بنی اسرائیل سے وعدہ نہیں ہے، یہ نوٹ کر لیں سامعین کرام. وہ ایک آیت ہے نا کہ للذین احسنوا فی ہذہ الدنیا حسنا ولا اجر الآخرۃ خیر، جو نیکوکار ہیں تو ان کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے. یہ جو ہم کہتے ہیں نا بھلائی کا مطلب کیا ہے، وہ جو ہم دعا پڑھتے ہیں نا ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا، کہ اے اللہ تعالیٰ ہمیں اس دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما. اس کی میں آپ کو تشریح کر بھی چکا ہوں. دنیا میں بھلائی یہ ہے سامعین کرام کہ ایک پرسکون باوقار باعزت زندگی، نوٹ کر لیں الفاظ، اور ایسے کاموں کی توفیق جس کے نتیجے میں آخرت اچھی ہو جائے. یہ دنیا میں بھلائی ہے سامعین کرام، یہ پیسے ٹکے یا یہ عزت شہرت یہ بھلائیاں نہیں ہیں سامعین کرام. مال اولاد کی فراوانی یہ بھلائی نہیں ہے، بسا اوقات یہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کا ذریعہ ہوتا ہے. انما یرید اللہ
لِيُعَذِّبَهُمْ بِهَا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَتَزْهَقَ أَنفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ. یہ بات نوٹ کر لیں. تو اچھا وعدہ یہ ہے کہ تمہیں میں ایک اچھا مقام دوں گا, دنیا میں تمہیں اقتدار دوں گا. یہ قوم سے وعدہ ہے اللہ تعالیٰ کا اجتماعی طور پہ, اور دنیا میں اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرماؤں گا جس کے نتیجے میں تمہاری آخرت اچھی ہو جائے. یہ وعدہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم سے بھی تھا اور ہم سے بھی ہے, جو میں نے آپ کو پڑھ کے سنا دیا. بہرحال اللہ تعالیٰ یہ موسیٰ علیہ السلام نے, جیسا کہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں, تو ظاہر ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو اللہ تعالیٰ کا وعدہ کیا تھا, بشارت. دیکھیں, بشیرم و نذیرن, جو پیغمبر کی بات مان لیں ان کے لیے بشارت ہے, ان کے لیے خوشخبری ہے. تتنزل علیہم الملائکۃ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون. ایک آیت کا میں نے حصہ پڑھا ہے, فرشتے نازل ہوتے ہیں ایسے لوگوں پہ کہ بھئی ڈرو نہیں, خوف نہ کرو, اور تم بشارت لے لو, خوشخبری لے لو جنت کی. تو یہ ایک وعدہ ہے جو کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم سے, اور اسی طرح ہم سے بھی اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. بہرحال, کیا تم سے وعدہ نہیں کیا تھا تمہارے رب نے اچھا وعدہ؟ افطال علیکم العہد. اب وہ وعدے کی مدت بہت دراز ہو گئی کیا؟ یہ سوال کہہ رہے ہیں کہ بھئی وہ وعدہ جو ہے تم اس کے انتظار میں تھک گئے, وہ بہت لمبا ہو گیا وعدہ. یعنی وعدہ اللہ تعالیٰ کا جو ہے وہ بہت قریب ہے. انہم یرونہم بعیدم و نراہ قریبا. یہ جو مخالفین ہیں یہ جزائے اعمال کو بہت دور سمجھتے ہیں اور ہم اس کو قریب سمجھتے ہیں, اور ہے بھی قریب. سامعین کرام, حقیقت میں قریب ہے. آپ کو میں نے بتایا بھی ہے, دنیا کی عمر جتنی بھی ہو, وہ جب آپ گزار لیتے ہیں آپ کو وہ کچھ اس کی حیثیت نہیں نظر آتی. مثال کے طور پہ میں ایک بوڑھا آدمی ہوں, تو 60 سال میری عمر ہو گئی ہے. اب مجھے 60 سال اس وقت میرے اپنے جو احساسات ہیں کہ بھئی یہ تو کل ہی کی بات ہے, 71 میں میں میٹرک میں تھا اور اپنے اسی طرح میز پہ بیٹھا ہوا تھا اپنے دوستوں کے ساتھ, اپنے ہم جولیوں کے ساتھ, اور گپ شپ اور یہ وہ نا, مزے سے آگے جو ہے گھر آتے تھے اور پھر صبح اسکول. تو کوئی پتہ نہیں, مجھے تو ایک دن بھی نہیں لگ رہا. میں تو کہہ رہا ہوں یہ تو کل ہی کی بات ہے. اسی طرح سامنے کرام, یہ روز قیامت کے دن جو حساب کتاب ہوگا نا, یعنی جو حساب کتاب کا دن ہوگا, اس دن یہ لوگ اندازہ لگائیں گے کم لبستم کتنا رہے, یہ اندازہ ایک دوسرے کو کہہ کے لگائیں گے. تو ان میں سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان میں سے سب سے بہتر اور معتدل رائے والا شخص کی رائے یہ ہوگی کہ اِلَّ لَبِسْتُمْ إِلَّا يَوْمًا, کہ تم ایک دن رہے. کہاں؟ دنیا میں اور عالم برزخ میں, عالم قبر میں ایک دن رہے ہو. تو بہرحال یہ یعنی وعدہ جو ہے وہ قریب ہے سامنے کا. ہم تو اسے دور سمجھتے ہیں لیکن یہ ہے قریب. بس آج ہم دنیا میں ہیں, کل ہم عالم آخرت میں چلے جائیں گے. موت جو ہے, من مات فقط قامت قیامته, جو مر گیا تو اس کی قیامت تو قائم ہو گئی. تو موسیٰ علیہ السلام یہ اپنی قوم سے فرما رہے ہیں کہ افطال علیکم العہد, کیا وعدہ تمہیں طویل لگا اللہ تعالیٰ نے جو وعدہ کیا تھا؟ ام اردتم, یا تمہارا ارادہ یہ ہوا, ان یحل علیکم غضب من ربکم, کہ اللہ کا غضب تم پر جائز ہو جائے. یعنی تم اللہ تعالیٰ, تم اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے غضب کا شکار کرنا چاہتے ہو, تو اس لیے فَأَخْلَفْتُمْ مَوْعِدِي, اس لیے تم نے میرے جو وعدہ مجھ سے کیا تھا اس کے تم نے خلاف کر لیا. یہ وعدہ کون سا تھا؟ یہ وعدہ وہی وعدہ ہے جو ہم نے اپنے پیغمبر سے کیا بھائی, جو ہم نے اپنے اللہ سے کیا. یہ جو ہم کلمہ طیبہ پڑھتے ہیں, کلمہ شہادت آپ لے لیں کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ, در حقیقت یہ ایک وعدہ ہے سامنے کرام.
اب میں اس کی تفصیل میں نہیں جا رہا، وقت اتنا نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ دراصل یہ ایک وعدہ ہے کہ میں یہ وعدہ کرتا ہوں، میں یہ شہادت دیتا ہوں، میں یہ گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا نہ میرا کوئی معبود ہے، نہ مقصود ہے، نہ محبوب ہے، نہ مطلوب ہے. اور زندگی گزاروں گا تو میں اللہ کے لیے گزاروں گا، اور زندگی گزارنے میں میرا رول ماڈل جو ہے وہ محمد، و اشہد ان محمد عبدہ و رسول، محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے بندے اور رسول ہیں ان کی طرف سے، جو انہوں نے نمونہ مجھے دکھایا ہے اس کے طریقے کے مطابق میں زندگی گزاروں گا. یہ ایک وعدہ ہے. فَأَخْلَفْتُمْ مَوْعِدِي، یہ پیغمبر سے وعدہ صرف بنی اسرائیل نے نہیں کیا تھا، ہم نے بھی کیا ہوا ہے. ہم تو تاریکیوں میں جی رہے ہیں، تو اب یہ ہے نا کہ ہر بات جو ہے وہ سمجھانی پڑتی ہے اور بالکل تفصیل ایسی کرنی پڑتی ہے جیسے کہ آج ہی ہم نے الف بے کا قاعدہ کھولا ہے. فَأَخْلَفْتُمْ مَوْعِدِي، بس تم نے میرے وعدے کے خلاف کیا. سامعین کرام، میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرجع موسى الى قومه غضبان اسفا. قال يا قوم الم يعدكم ربكم وعدا حسنا افطال عليكم العهد ام اردتم ان يحل عليكم غضب من ربكم فاخلفتم موعدي. ترجمہ سنا دیں. فرجع موسیٰ، واپس ہوئے موسیٰ علیہ السلام، الی قومہ، اپنی قوم کی طرف. غضبان اسفا، غصے اور افسوس کی حالت میں. قال یا قوم الم یعدکم ربکم وعدا حسنا، اے میری قوم، کیا وعدہ نہیں کیا تھا رب نے تمہارے تم سے ایک اچھا وعدہ؟ افطال علیکم العہد، کیا دراز ہو گئی مدت تم سے وعدے کی؟ ام اردتم، یا تم نے یہ چاہا؟ ان یحل علیکم غضب من ربکم، کہ جائز ہو جائے تمہارے اوپر تمہارے رب کی کا غصہ. فأخلفتم موعدی، بس تم نے میرے وعدے سے خلاف کیا، مجھ سے وعدہ خلافی کی. سامعین اکرام، ابھی اس آیت کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں. فرجع موسى الى قومه غضبان اسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي. بس موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کی طرف سخت غضبناک اور رنجیدہ ہو کر پلٹ گئے اور فرمایا، اے میری قوم، کیا تمہارے رب نے تم سے ایک اچھا وعدہ نہیں فرمایا تھا؟ کیا تم پر وعدے کے پورے ہونے میں طویل مدت گزر گئی تھی؟ کیا تم نے یہ چاہا کہ تم پر تمہارے رب کی طرف سے غضب واجب اور نازل ہو جائے؟ بس تم نے میرے وعدے کی خلاف ورزی کی ہے. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.